مکتوب نمبر 76 آپ علیہ السلام کی وصیت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ کے لیے جب انہیں بصرے کا والی قرار دیا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لوگوں سے ملاقات کرنے میں, انہیں اپنی بزم میں جگہ دینے میں اور ان کے درمیان فیصلہ کرنے میں وسعت سے کام لو, اور خبردار غیظ و غضب سے کام نہ لینا کہ یہ شیطان کی طرف سے ہلکے پن کا نتیجہ ہے. اور یاد رکھو کہ جو چیز اللہ سے قریب بناتی ہے وہی جہنم سے دور کرتی ہے, اور جو چیز اللہ سے دور کرتی ہے وہی جہنم سے قریب بنا دیتی ہے. Meet people with a broad face, allow them free audience and pass generous orders. Avoid anger because it is augury of shaitan. Remember that whatever takes you near Allah takes you away from the fire of hell, and whatever takes you away from Allah takes you near the fire.